بس نہیں پیچھے پیچھے رو پیچھے ایک پوائنٹ بونس پہ جانے دو میرے پاس کی نہیں ہو بونس کے لیے مت رہا جانے دو بونس لے آئے نہیں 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 وہاں جانے دو تھوڑا سائڈ رو ویڈیو بنا رہے تھوڑا سا ہلکا پیچھے ہو بڑی لاؤ بالٹی رات کو ہم تو جان نکال لیتا ہے